बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 20 अक्टूबर बरोज़ जुमेरात हम बात करेंगे दो अहम इशूज़ के हवाले से। पंजाब में अगला इलेक्शन बल्दियाती इलेक्शन ईवीएम के ज़रिए होगा, कानून मंजूर कर लिया गया है। ये बहुत बड़ी डेवलपमेंट है और आप सोच नहीं सकते कि पीडीएम और इलेक्शन कमीशन के पेट में कितना मरोड़ उठ रहा होगा जब पंजाब असम्बली में ये कानून मंजूर हुआ और गवर्नर पंजाब ने जो इस कानून को रद्द किया था। गवर्नर पंजाब को ये जो पंजाब असम्बली है दोबारा कानून मंजूर करके उन्होंने ये दिखा दिया है कि गवर्नर पंजाब की कितनी हैसियत है आइनी और कानूनी तौर पर। अहम तफसीलात हैं जो मैं आपके साथ शेयर करूंगा और साथ हम बात करेंगे कि हायर जुडिशरी के जजेस की तैनाती को कलअदम करार दिलवाने के लिए दरख्वास्त दायर की गई है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में। उसकी तफसील भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा। पहले तो मैं आपको बताता चलूँ कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो मुनहरफ रुकन हैं, मुनहरफ इस वजह से कि जो असम्बली में जाना चाहते हैं और ये उन अरकान में से हैं जो पहले तो लोटे नहीं बने थे, लेकिन बाद में जब उनको पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ख़िलाफ़ जब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने राज़ी कर लिया तो फिर हम देखते हैं कि वो उन्होंने कहा कि मैं असम्बली भी जाऊंगा और असम्बली के इजलासों में भी जाऊंगा। और शकूर शाद की हद तक जो ऑनरेबल इस्लामाबाद हाई कोर्ट है उन्होंने फ़ैसला दिया। अब हमारे यहाँ लॉ कहता है कि जो रिट जुरिस्डिक्शन है ये सिविल रेमेडी है। फिर हमारा लॉ कहता है कि जो रूल ऑफ कंसिस्टेंसी का कि अगर एक ही तरह की काज ऑफ एक्शन है, एक फरीक को रिलीफ मिला है तो दूसरे फरीक को भी मिलेगा। यहाँ पे हम देखते हैं कि शकूर शाद की हद तक तो इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने मुअत्तल कर दिया और इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने कहा कि जो उनका नोटिफिकेशन है उसको मुअत्तल किया जाता है। जो उनका नोटिफिकेशन था डी नोटिफाई करने के हवाले से इलेक्शन कमीशन का और उनका इस्तीफ़ा मंजूर करने के हवाले से जो नोटिफिकेशन था स्पीकर का, उसको मुअत्तल कर दिया था। चूँकि अब उसको मुअत्तल कर दिया गया, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने दरखास्तें दी थी जिस पर ऑनरेबल चीफ जस्टिस अतर मिनल्ला साहब ने पूरा दिन लगा था और बैरिस्टर अली ज़फ़र साहब ने कानून और आइन के मुताबिक जो आर्गूमेंट्स किए थे, दलाइल दिए थे और अदालत को कन्विंस करने की कोशिश की थी और कहा था कि जनाबे वाला ये जो सारी चीज़ें हैं ये बताती हैं कि आपने एक फ़ैसला पहले दिया है, आप दूसरा फ़ैसला दें और आप हमारी दरख्वास्त मंजूर करें। लेकिन वो एक ही रट थी कि आप असम्बली वापस जाएं, पहले आप असम्बली वापस जाएं फिर आके आपकी दरख्वास्त को सुना जाएगा। जब तक आप असम्बली नहीं वापस जाते तब तक आपकी दरख्वास्त को नहीं सुना जाएगा और वो दरख्वास्तें खारिज कर दी थी। शकूर शाद की दरख्वास्त पर दोबारा कल समाअत हुई थी और उनको डी नोटिफाई करने के हुक्म की जो मुअत्तली थी उसमें 2 हफ्तों की मज़ीद तोसी कर दी अतर मिनल्ला साहब ने। और केस की समाअत पर अतर मिनल्ला साहब ने समाअत की दरख्वास्त गुजार के वकील इरफान नासिर चीमा, डिप्टी अटारनी जनरल सैयद अहसन रजा काज़मी, डीडी लॉ इलेक्शन कमीशनर और डिप्टी सेक्रेटरी कौमी असम्बली अदालत में पेश हुए। इरफान नासिर चीमा ने कहा कि एमएनए शकूर शाद को कौमी असम्बली इजलास में शिरकत नहीं करने दी जा रही। अदालत शकूर शाद को पार्लियामेंट के इजलास में शिरकत करने का हुक्म दे। चीफ जस्टिस का कहना था कि स्पीकर और पार्लियामेंट का बड़ा एहतराम है, पार्लियामेंट इजलास में शिरकत से मुतल्लिक अदालत हुक्म नहीं दे सकती और हम इस मामले में नहीं पढ़ेंगे। अतर मिनल्ला साहब ने कहा कि स्पीकर साहब शकूर शाद को बुलाएं और उनसे उनकी मंशा पूछें। स्पीकर शकूर शाद से पूछें कि वो सीट खाली करना चाहते हैं कि नहीं। डिप्टी अटारनी जनरल ने कहा कि स्पीकर कौमी असम्बली कल ही वापस आए हैं, स्पीकर साहब को मामले को देखेंगे, 2 हफ्तों का वक्त दे दें। अदालत ने इलेक्शन कमीशन के शकूर शाद को डी नोटिफाई करने के हुक्म की जो मुअत्तली है मज़ीद 2 हफ्तों में तोसी करते हुए स्पीकर को 2 हफ्तों का वक्त दे दिया और समाअत 2 हफ्तों तक मुलतवी कर दी। और अदालत ने कहा कि ये स्पीकर देखेगा और स्पीकर कानून के मुताबिक फ़ैसला करेगा। साथ ही फैसल वावडा की दरख्वास्त पर भी समाअत हुई थी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में नहली के हवाले से। उसमें फैसल वावडा की तरफ से एक और जो गलत बयानी है वो पकड़ी गई है। सुप्रीम कोर्ट में ताहयात नहली के हवाले से समाअत हुई और चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब की सरबराही में 3 रुकनी बेंच था। जस्टिस मंसूर अली शाह साहब और जस्टिस आयशा मलिक साहबा समाअत कर रहे थे। वकील फैसल वावडा ने कहा कि रिटर्निंग अफसर ने मनसूख अमरीकी पासपोर्ट देखकर तसल्ली की। जस्टिस आयशा मलिक साहबा ने कहा कि मनसूख शुदा पासपोर्ट पर इन्हिसार कर रहे हैं, वो एक्सपायर था। रिटर्निंग अफसर आरओ को पासपोर्ट 2018 में दिखाया गया जो 2015 में एक्सपायर हो चुका था। नया पासपोर्ट बनवाएं तो पुराने पर मनसूखी की मोहर लगती है। मनसूख शुदा पासपोर्ट शहरियत छोड़ने का सबूत कैसे हो सकता है। चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए, ये मामला तो बहुत संजीदा हो गया है। जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने कहा कि फैसल वावडा का एक और झूठ सामने आ गया है।
وکیل نے وضاحت کی کہ بیان الفی کا متن تو یہی تھا کہ کسی دوسرے ملک کا پاسپورٹ نہیں ہے۔ جسٹس منصور علی شاہ صاحب نے کہا کہ بیان الفی میں پاسپورٹ کا مطلب دوسرے ملک کی شہریت تھا۔ جسٹس عائشہ ملک صاحبہ نے ریمارکس دیے کہ جو پاسپورٹ ریکارڈ پر ہے اور اس کا اور منسوخ شدہ کے نمبر مختلف ہیں، مختلف نمبرز سے واضح ہے کہ زائد المیعاد ہونے کے بعد نیا پاسپورٹ بھی جاری ہوا۔ فیصل واوڈا کے وکیل نے کہا کہ مجھے تیاری کے لیے وقت دیا جائے، میں اس پوائنٹ پر بھی عدالت کو جو ہے وہ سیٹسفائی کروں گا۔ جسٹس منصور علی شاہ صاحب نے کہا کہ آپ کی جو الیکشن کمیشن نے تو آپ کو تاحیات نااہل قرار دیا، اب اگر ہم یہ کہتے ہیں کہ الیکشن کمیشن کے پاس تاحیات نااہلی کا اختیار نہیں تھا، لیکن الیکشن کمیشن کے پاس تاحیات نااہلی کا نہ بھی ہو تو آپ کی اپیل گئی تھی اسلام آباد ہائی کورٹ میں، جب اسلام آباد ہائی کورٹ نے آپ کی تاحیات نااہلی کو برقرار رکھا تو اس کا مطلب ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے پاس آپ کو تاحیات نااہل کرنے کا جو اختیار تھا وہ موجود تھا، اور ہم اب دیکھ رہے ہیں اسلام آباد ہائی کورٹ کے آرڈر کو۔ اس وجہ سے آپ نے یہ بھی دیکھنا ہے کہ آپ کی جو تاحیات نااہلی ہے وہ صرف الیکشن کمیشن کی طرف سے نہیں ہے، الیکشن کمیشن کی بھلے ختم ہو جائے لیکن اسلام آباد ہائی کورٹ کی کیسے ختم ہوگی؟ اسلام آباد ہائی کورٹ کے پاس یہ اختیار ہے کہ اگر وہ یہ سمجھتی ہے کہ آپ صادق امین نہیں رہے تو وہ آپ کو تاحیات نااہل قرار دے سکتی ہے۔ ساتھ جسٹس منصور علی شاہ صاحب نے کہا کہ ان سوالات کے جواب آپ کو اگلے ہفتے بھی نہیں ملنے، اور عدالت نے مزید سماعت آئندہ ہفتے تک ملتوی کر دی۔ اور فیصل واوڈا کی حد تک آپ جانتے ہیں کہ جو کیس ہے اگر تو ان کی طرف سے فراڈ کیا گیا ہے یا غلط بیانی کی گئی ہے تو جو قانون کے مطابق اس کی کارروائی ہے وہ ضرور ہونی چاہیے۔ پنجاب اسمبلی کا اجلاس ہوا ہے اور پنجاب اسمبلی نے لوکل گورنمنٹ ایکٹ سمیت 6 کا بل منظور کر لیے ہیں۔ پنجاب اسمبلی نے یہ پہلے منظور کیے تھے بل اور پھر گورنر کے پاس گئے تھے اور گورنر نے مسترد کر کے واپس بھیج دیے تھے۔ اب دوبارہ کثرت رائے سے ان کو منظور کیا گیا ہے، اور پنجاب حکومت نے پنجاب احساس پروگرام بل 2022 اور 2 ترامیم کے بعد پنجاب لوکل گورنمنٹ بل سمیت 6 بل منظور کر لیے ہیں۔ گورنر پنجاب نے پنجاب لوکل گورنمنٹ، پنجاب سیڈ کارپوریشن بل، فیکٹری ترمیمی بل، فارسٹ ترمیمی بل اور پنجاب سیفٹی اینڈ ہیلتھ بل اعتراضات لگا کر واپس بھجوائے تھے، جنہیں پنجاب اسمبلی نے دوبارہ منظور کر لیا۔ پنجاب احساس پروگرام بل 2022 اور لوکل گورنمنٹ بل صوبائی وزیر پارلیمانی امور بشارت راجہ نے ایوان میں پیش کیے۔ ایوان نے بل کی منظوری کے لیے قوانین معطل کرنے کی منظوری دی اور تمام بل منظور کر لیے، جبکہ جو ایک قرارداد بھی پاس کی گئی، منظور کی گئی، اور یہ قرارداد تھی اعظم سواتی کی بحالی کے حوالے سے، اعظم سواتی کی رہائی کے حوالے سے، اور یہ پنجاب اسمبلی میں قرارداد منظور ہوئی۔ طاہر خلیل سندھو جو کہ مسلم لیگ نون کے رہنما اور ایم پی ہیں، انہوں نے پوائنٹ آف آرڈر پر اظہار خیال کرتے ہوئے کہا کہ آرٹیکل 90 میں لکھا ہے کہ اداروں، مذہب اور فوج کے سپہ سالار کے خلاف بات نہیں کرنی۔ اعظم سواتی کے ٹویٹ میں سپہ سالار کو تنقید کا نشانہ بنایا گیا، سپہ سالار کو تنقید کا نشانہ بنا کر آگ لگانے کی کوشش کی گئی ہے، اور ساتھ انہوں نے کہا کہ یہ درست نہیں ہے۔ بہرحال اب یہ جو قانون منظور ہوا ہے، اور آپ جانتے ہیں کہ ایک دن پہلے الیکشن کمیشن نے 7 دن کا ٹائم دیا تھا اور ساتھ دھمکی بھی دی تھی کہ آپ کو ہم لے کر جائیں گے سپریم کورٹ آف پاکستان میں، تو اب اس میں فائدہ یہ ہوا کہ یہ بل منظور ہو گیا، اور اس میں الیکٹرونک ووٹنگ مشین کا بھی ذکر ہے کہ بلدیاتی الیکشن EVM کے ذریعے ہوگا، جس کے اوپر الیکشن کمیشن کو بہت زیادہ وہ بات کر رہے تھے اور بہت زیادہ اس پر برہمی کا بھی اظہار کر رہے تھے کہ نہیں ہو سکتا، EVM کے ذریعے الیکشن کروانا مشکل ہے اور اب اتنا ٹائم نہیں ہے ہمارے پاس اور ہم اس کو چیک کرتے رہیں گے۔ 2023 کا الیکشن EVM جو ان کے پیٹ میں مروڑ تھا وفاقی اور جنرل الیکشن کے حوالے سے، وہی بلدیاتی الیکشن کے حوالے سے بھی تھا۔ اب جو یہ الیکشن بنانا پنجاب حکومت کا، قانون بنانا یا منظور کرنا یہ پنجاب اسمبلی کا حق ہے، پنجاب اسمبلی نے منظور کیا اور الیکشن کمیشن کی ذمہ داری ہے اس قانون پر عمل درآمد کرے، اور اف اینڈ بٹ نہیں ہو سکتی، الیکشن کمیشن کی اب یہ اوقات نہیں رہی۔ جبکہ دوسری طرف گلگت بلتستان کی عدلیہ میں ججز کی تقرری کے معاملے پر وزیر اعلیٰ گلگت بلتستان کی درخواست دائر کی گئی ہے، اور یہ درخواست دائر کی گئی ہے کہ وزیر اعظم پاکستان نے ستمبر میں گلگت بلتستان کی عدلیہ میں ججز کی تعیناتیوں کی منظوری دی۔ وزیر اعلیٰ گلگت بلتستان ان تعیناتیوں کے لیے صوبائی حکومت سے مشاورت نہ کرنے پر سپریم کورٹ سے رجوع کیا تھا اور ججز کی تعیناتیوں کو کالعدم قرار دینے کی استدعا کی گئی تھی۔ جب یہ درخواست دائر کی گئی تو رجسٹرار سپریم کورٹ نے اس درخواست پر 7 اعتراضات اٹھائے ہیں۔
اعتراضات کے مطابق عوامی مفاد کیسے متاثر ہوا؟ درخواست گزار نے نشاندہی نہیں کی۔ رجسٹرار آفس نے اعتراض اٹھایا کہ انفرادی شکایت کی بنیاد پر آرٹیکل 184(3) کا دائرہ اختیار استعمال نہیں کیا جا سکتا۔ آرٹیکل 184 سب آرٹیکل 3 کے تحت کارروائی کا آغاز کرنے کے لیے مطلوبہ مواد موجود نہیں ہے۔ حالانکہ جو رجسٹرار ہے سپریم کورٹ کا، اس کے اختیارات کے حوالے سے جسٹس منصور علی شاہ صاحب کی ججمنٹ آ چکی ہے کہ یہ رجسٹرار کا کام نہیں ہے کہ وہ یہ دیکھے کہ کیا درخواست قابل سماعت ہے یا نہیں ہے۔ وہ صرف جو دستاویزات ہیں اس کی پڑتال کر سکتے ہیں، وہ یہ نہیں فیصلہ کر سکتے کہ کون سی درخواست قابل سماعت ہے اور کون سی نہیں ہے۔ لیکن رجسٹرار آفس کے اپنے جو پریورٹیز ہیں اور وہ حکومت کے خلاف درخواست ہو تو پھر تو ان کو اور زیادہ مسئلہ ہوتا ہے۔ اعتراض میں کہا گیا کہ درخواست گزار نے سپریم کورٹ آنے سے قبل متعلقہ فورم سے رجوع نہیں کیا اور نہ وجہ بیان کی ہے، اور یہ اب درخواست قابل سماعت نہیں ہے۔ اب یہ آبجیکشن پٹیشن لگے گی، ان چیمبر سماعت ہوگی، اور اس کے بعد اگر عدالت اس کو منظور کرے گی تو پھر یہ درخواست، اور یہ بہت بڑا بلنڈر کیا گیا ہے۔ رانا شمیم جیسے جج پہلے بھی گلگت بلتستان میں تعینات کیے گئے تھے، اب دوبارہ انہوں نے ادھر ادھر سے اپنے وکلا کو اٹھا کے جج بنا کے گلگت بلتستان پر مسلط کر دیا ہے، بغیر وزیر اعلیٰ گلگت بلتستان کی جو ان کے ساتھ ڈسکس کی ہے۔ تو یہ بہت بڑا بلنڈر ہے اور اس کے اوپر سپریم کورٹ کو اپنی ذمہ داری نبھانی ہوگی اور اس درخواست کو سننا ہوگا۔ دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے، جو بھی تفصیلات ہوں گی آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ اللہ پاک پاکستان کامیاب ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔